سڪرنڊ میں بیوہ عورت پاران ڈیرن جی زیادتیوں خلاف احتجاج کندے متھن ملکیت کھسن جو الزام ہے ویو ہے مائی ہاجران زال انور الدین کیریو پنجے بھین ماجدا سنگڑ سڪرنڈ پریس کلب پہنچی احتجاج کندے چیو ہے تو 2010 میں انور الدین کیریو سے شادی کی ہوئی مجھے مڑس 2017 میں سعودی عرب میں گزارے ویم ان مکھے انور الدین میں ٹے بار ہیں مجھے مڑس پینے ملکیت میں چار دکان ہے ان کے متھا ٹھل گھر چڑی ویو ہے جے مسوار سے ڈنل ہیں جن کی آمدنی میں اصا گھر جو چرخو ہلائندہ ہوں بیوا عورت ہے تو ان وقت مجھا ڈیر نظام الدین غلام مصطفیٰ اجمیری غلام حیدر فیروز الدین کیریو زبردستی دکان گھر خالی کرنے لائے دھمکائن پیا سموری ملکیت تے قبضہ کرے اساں کے کڈن چاہن تھا اور اتائے جی سندھ چیف جسٹس آف پاکستان بین اختیاروں کے اپیل کی ہے تو ڈیرن کی بے واجبیوں جو نوٹس وٹھی اساں کے تحفظ انصاف دیارے ہونے